السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، امید کرتی ہوں کہ میرے تمام ویورز ایمان اور خیریت سلامتی کی بہترین حالت میں ہوں گے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھیں۔ ہم لوگ نے جو ہے وہ سورہ یاسین سیریز شروع کی ہیں، کل ہماری پہلی پانچ آیات تھیں، اور ان ویڈیوز میں ہم لوگ انشاءاللہ العزیز سورہ یاسین کو حفظ کرنا سیکھ رہے ہیں کہ سورہ یاسین کو کیسے زبانی یاد کیا جا سکتا ہے، اور یاد کرنے کے بعد اگر آپ ہمیں اپنا لیسن ڈیلیور کرنا چاہیں، سبق سنا کے پھر آگے چلنا چاہیں، تو انشاءاللہ العزیز آپ ہم سے کمنٹ باکس میں رابطہ کریں، ہم اس میں آپ کی ہیلپ ضرور کریں گے۔ آج کل ہم نے پانچ آیات پہلی پڑھی تھیں، آج اگلی تین آیات انشاءاللہ العزیز زبانی یاد کرنا سیکھیں گے، اگلی تین آیات۔ چلیے ویڈیو سٹارٹ کرتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جی، پہلے ہم پانچ مرتبہ اوپر دیکھ کے پڑھیں گے ایک آیت کو۔ لِتُنذِرَ قَوْمًا ما انذر آباؤهم، ما انذر آباؤهم فهم غافلون، فهم غافلون، لتنذر قوما ما انذر آباؤهم، لتنذر قوما ما انذر آباؤهم، آباؤهم فهم غافلون، آباؤهم فهم غافلون، لتنذر قوما ما انذر آباؤهم، لتنذر قوما ما انذر آباؤهم، آباؤهم فهم غافلون، آباؤهم فهم غافلون، لتنذر قوما ما انذر آباؤهم، لتنذر قوما ما انذر آباؤهم، آباؤهم فهم غافلون، آباؤهم فهم غافلون۔ دیکھیے، جب ہم کسی پوری آیت بڑی کو پڑھ رہے ہوتے ہیں، درمیان میں جہاں پہ ہمارا سانس ٹوٹے تو وہاں چھوڑ کے آگے ویسے ہی نہیں ہم نے چل پڑنا، بلکہ وقف کا طریقہ یہ ہوتا ہے، جیسے بھی ہم نے اس آیہ مبارکہ میں کیا، آباؤہم کہہ کے ہم رک گئے اور پھر آگے ہم ملا کے پڑھ رہے ہیں دوبارہ اسی ورڈ کو، آباؤہم فہم غافلون۔ اب جو ہے آپ تین بار اس کو زبانی ریوائز کیجیے۔ لِتُنذِرَ قَوْمًا مَّا أُنذِرَ آبَاؤُهُمْ، آبَاؤُهُمْ فَهُمْ غَافِلُونَ، لِتُنذِرَ قَوْمًا مَّا أُنذِرَ آبَاؤُهُمْ، آبَاؤُهُمْ فَهُمْ غَافِلُونَ، لِتُنذِرَ قَوْمًا مَّا أُنذِرَ آبَاؤُهُمْ، آبَاؤُهُمْ فَهُمْ غَافِلُونَ۔ صحیح، ماشاء اللہ۔ اب آگے چلتے ہیں، ساتویں آئے۔ لَقَدْ حَقَّ الْقَوْلُ عَلَىٰ أَكْثَرِهِمْ، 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 لَقَدْ حَقَّ الْقَوْلُ عَلَىٰ أَكْثَرِهِمْ،
فَهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ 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 لَقَدْ حَقَّ الْقَوْلُ عَلَى أَكْثَرِهِمْ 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 فَهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ جی اب تین بار اس کو زبانی ریوائز کیجیے. لَقَدْ حَقَّ الْقَوْلُ عَلَىٰ أَكْثَرِهِمْ فَهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ لَقَدْ حَقَّ الْقَوْلُ عَلَىٰ أَكْثَرِهِمْ فَهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ لَقَدْ حَقَّ الْقَوْلُ عَلَىٰ أَكْثَرِهِمْ فَهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ إِنَّا جَعَلْنَا فِي أَعْنَاقِهِمْ أَغْلَالًا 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 أَغْلَالًا فَهِيَ إِلَى الْأَذْقَانِ فَهُمْ مُقْمَحُونَ أَغْلَالًا فَهِيَ إِلَى الْأَذْقَانِ فَهُمْ مُقْمَحُونَ فَهِيَ إِلَى الْأَذْقَانِ فَهُمْ مُقْمَحُونَ فَهِيَ إِلَى الْأَذْقَانِ فَهُمْ مُقْمَحُونَ إِلَى الْأَذْقَانِ فَهُمْ مُقْمَحُونَ إِلَى الْأَذْقَانِ فَهُمْ مُقْمَحُونَ إِنَّا جَعَلْنَا فِي أَعْنَاقِهِمْ أَغْلَالًا أَغْلَالًا فَهِيَ إِلَى الْأَذْقَانِ فَهُمْ مُقْمَحُونَ أَغْلَالًا فَهِيَ إِلَى الْأَذْقَانِ فَهُمْ مُقْمَحُونَ جی اب آپ اس کو تین بار زبانی ریوائز کیجیے. إِنَّا جَعَلْنَا فِي أَعْنَاقِهِمْ أَغْلَالًا فَهِيَ إِلَى الْأَذْقَانِ فَهُمْ مُقْمَحُونَ إِنَّا جَعَلْنَا فِي أَعْنَاقِهِمْ أَغْلَالًا فَهِيَ إِلَى الْأَذْقَانِ فَهُمْ مُقْمَحُونَ إِنَّا جَعَلْنَا فِي أَعْنَاقِهِمْ أَغْلَالًا فَهِيَ إِلَى الْأَذْقَانِ فَهُمْ مُقْمَحُونَ جی اب سورہ یاسین شروع سے کل والا اور آج والا دونوں سبق تین دفعہ ریوائز کیجیے. یاسین والقرآن الحکیم إنك لمن المرسلین علی صراط مستقیم تنزیل العزیز الرحیم لتنذر قوما ما انذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الألقان فهم مقمحون ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم
تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون ماشاء اللہ اللہم مزید فزید. دیکھیے آج کی اس ویڈیو میں ماشاء اللہ اس بچی نے 8 آیتیں حفظ کر لی ہیں. اسی طرح انشاءاللہ اگر آپ بھی تھوڑا سا ٹائم نکالیں گے تو ضرور آپ بھی سورہ یاسین کے ہی حافظ بن کے اس کی برکتیں سمیٹنے والے بن جائیں گے. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کے لیے آسانیاں فرمائے. جزاک اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.